فاتحة. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الحر الميامين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: أنت منذر ولكل قوم هاد. صلوات محمد وعلى سب سے پہلے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ کل ہو اللہ کی تلاوت کر کے تمام مرحوم مومن والمومنات کو احسان فرما دیں. صلوات علی محمد و آل محمد. قرآن مجید میں پروردگار عالم سورہ رعد کی آیت نمبر 5 میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے پیغمبر، آپ لوگوں کو ڈرانے والے ہیں اور ہر قوم کے لیے ایک ہادی یعنی کہ ہدایت کرنے والا ہوتا ہے. جہاں تفسیر اہل بیت علیہ السلام میں اس بات کی تفسیر میں ذکر ہے، وہی تفسیر غیر شیعہ کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو پیغمبر اسلام نے امیر المومنین علیہ السلام کے سینے کے اوپر ہاتھ رکھا اور مولا امیر المومنین علیہ السلام کا ہاتھ اپنے سینے کے اوپر رکھا، اپنے سینے کے اوپر امیر المومنین کا ہاتھ رکھ کے کہا انا منذر، میں ڈرانے والا ہوں. اور پھر اس کے بعد امیر المومنین کے سینے کے اوپر جو اپنا ہاتھ رکھا تھا، آپ نے فرمایا وَأَنْتَ كُلَّ قَوْمٍ هَادٍ، اے علی، آپ ہر قوم کی ہدایت کرنے والے ہیں اور نسلاً بعد نسلاً آج تک اور انشاءاللہ قیامت تک علی اور اولاد علی ہی ہوں گے جو تمام کائنات کی ہدایت کریں گے اور کر رہے ہیں. اور پھر فرمایا کہ اے علی، جس نے آپ کو چھوڑ دیا وہ ہدایت سے محروم رہا، اور جس نے آپ کا دامن تھام لیا وہ ہمیشہ ہدایت یافتہ رہے گا، ہدایت پایا ہوا رہے گا. اور اے علی،
آپ اور آپ سے شیعہ، یہاں لفظی معنی میں شیعہ ہے، یعنی آپ کے پیروکار، آپ کے نقش قدم پر چلنے والے، آپ کی سیرت طیبہ کے اوپر اور آپ کو آپ کی اتباع کرنے والے، یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جس طرح یا علی آپ آخرت میں نجات پائیں گے، آپ کے ساتھ آپ کی پیروی کرنے والے لوگ بھی نجات پائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اللہ کی طرف سے اسی طرح ہدایت کرنے والے ہیں جس طرح میں اللہ کی طرف سے نبی و رسول بنا کے آیا ہوں، اس طرح اللہ نے آپ کو ہادی بنایا. اور یعنی اتنا ہی نہیں بلکہ آپ کے بعد جس طرح آپ ہدایت کرنے والے ہیں، آپ کی نسل ہی میں ہدایت اللہ کی طرف سے رہے گی. ویسے کوئی بن بیٹھے خود ساختہ تو الگ بات ہے، لیکن اگر اللہ کی طرف سے ہدایت رہے گی لوگوں میں تو وہ آپ کی نسل میں سے لوگ ہوں گے، آپ کی اولاد ہوں گی کہ جو لوگوں کو ہدایت کریں گے. الحمدللہ آج بھی سرفراز ہے کائنات ہدایت سے، تو وہی وارث علی پردے غیب میں رہ کے لوگوں کو ہدایت کر رہا. اور ہدایت میں یاد رہے کہ وہ صرف ہماری یعنی اپنے چاہنے والوں کی نہیں کر رہے، بلکہ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کی ہر مخلوق کی ہدایت کر رہے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ چاہے دوست ہو چاہے دشمن ہو ہدایت ضرور کرتے ہیں. اب خوشا بہار کہ اگر ہدایت کرے اور ہدایت کے راستے پہ لوگ آ جائیں، اب بد قسمتی ان کی کہ جن کی ہدایت کرنے کے باوجود بھی راہ حق پہ نہ آئے، کیا کیا جا سکتا ہے؟ بارہا معجزات دیکھتے ہوئے، بارہا عظمتوں کے ہمالیہ کو اپنے سامنے کھڑا کرتے ہوتے ہوئے اور سامنے پاتے ہوئے بھی لوگ اگر نہ ہدایت پائے تو پھر ان کی بدقسمتی ہے. جس نے جو سوچ لیا اگر اس کو وہی کرنا ہے کوئی بات نہیں، لیکن اگر اللہ نے چاہا ہے وہ کرنا ہے، مرضی الہ پر چلنا چاہتا ہے، تو پھر اس کو یہی راہ ہے علی اور اولاد علی پہ آنا ہی پڑے گا، بغیر ان کے وہ دین نہیں پا سکتا. 75 سال سے لوگ موجودہ حالات سے لڑ رہے تھے، کامیاب نہیں ہوئے. کامیاب اسی وقت ہوئے کہ جب اولاد علی کے چاہنے والوں سے رابطہ رکھا، یہ سلوات پڑے بابا احمد والے ہاں علی والے ہی نے میزائلوں کی گندرج سنائی، تب دشمن کاپا، تب اسے یہ احساس ہوا کہ وہ وقت آنے والا ہے یا شاید آ گیا کہ جس کا ذکر حدیثوں میں ہے. پہلے بہت دعوے ہوتے تھے اور بڑے چیلنج پھینکے جاتے تھے اور بہت ہی ڈھٹائی سے یہ بات کہی جاتی تھی، بلاؤ تمہارے امام کو، جب مہدی آئیں گے تو ہم دیکھ لیں گے. اب یہ تو مہدی پردے غیب میں ہے، مہدی نے جن کی ہدایت کر دی ہے، جو مہدی کا کلمہ پڑھ رہے ہیں، جو مہدی کے راستے چل رہے ہیں، ابھی تو صرف انہوں نے کروٹ لی ہے، ابھی انگڑائی تو باقی ہے. جب کروٹ لینے پر جس کو کہتے پہلو تہی، ادھر سے بھی صرف اتنا کرنا، ابھی تو صرف پہلو بدلا ہے. جب پوری انگڑائی لیں گے تب لوگ دیکھیں گے کہ جیسے شیر خدا ہے ویسے شیر خدا کے چاہنے والے بھی ہوتے ہیں. ان کا بھی کوئی جواب نہیں ہے اور آج تک نہیں دے پایا ہے کوئی. اور اب امام کی جن کی سرپرستی اور جن کی امامت میں ہم دم بھر رہے ہیں، زندگی کے لمحات کاٹ رہے ہیں، زندگی کے دن گزار رہے ہیں، تو امام کا وہ فرمان عالی شان یاد آتا ہے کہ مولا فرماتے ہیں کہ ہماری نظر عنایات اگر تم سے ہٹ جائے تو یہ دشمن تمہیں کچل ڈالے گا. ہم نہیں، ہماری نظر عنایات، صرف ہم ایسے بیٹھے بیٹھے دیکھ رہے ہیں اور تمہارا دشمن تم سے دفاع ہو جاتا، صرف دیکھ رہے ہیں. ابھی وہ کہتے ہیں نا تاک رہے ہیں، ابھی کیا کر رہے ہیں. یہ بالکل ویسی کیفیت ہے جو حدیثوں میں ظہور امام کے بعد کے حالات ہیں، بالکل ویسی کیفیت. اس میں صاف لکھا ہے کہ امام کا لشکر
پہنچنا تو بہت دور کی بات ہے. امام صرف لشکر کو سجائیں گے وہی حیدری انداز میں, وہی علوی طرز پر. جیسے ہی سجائیں گے ہزاروں کلو میٹر دور بیٹھا ہوا دشمن کانپ جائے گا. اور جو بھی جنہیں ہم تو رہے ہیں آتے ہیں اور ہم سرنڈر کرتے ہیں اور ہم آپ سے نہیں جنگ کرنا چاہتے, جیسے آج ہو رہا ہے, جیسے آج ہو رہا ہے. اگر حالات حاضرہ پہ آپ کی نظر ہے تو بالکل ویسے ہی ہو رہا ہے. تو مولا کو ہماری حفاظت کہتے ہیں نا, آپ کی حفاظت کے لیے آپ کے امام کیوں نہیں آئے. ارے ہماری حفاظت اگر ہماری امام کو کرنا ہے, ہمارے امام کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف ادھر سے نظر کرنے کی ضرورت. وہ اگر بیٹھ کے دیکھ لیں گے تو آپ کام جائیے گا. اور وہ لفظ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو کہنا چاہیے. اور ابھی شاید 10-11 روز ہوئے ہیں, وہ بات آئی تھی بنکروں کے اندر جو ہے لوگ, ہاں صلوات بر محمد وآل محمد, صرف روب, صرف دبدبا, صرف جلال, صرف شجاعت کا انداز دیکھ کے کانپ جائے. ابھی ایسا ہوا, ابھی تو صرف تکبیروں کی آواز ہے, اور جب حیدری کی نعرے لگیں گے تب لوگوں کو پتا چلے گا کہ مہدی پردے غیب میں غیب بیٹھے بیٹھے کیا کر رہے ہیں. اس وقت کی روایات میں ایک ظہور کے بعد جب امام تشکیل دیں گے, اپنے لشکر کو منظم کریں گے, ٹرینڈ کریں گے, اور جب اس کو سجائیں گے اور روانہ کرنے ہی والے ہوں گے کہ آنے والا خبر دے گا مولا وہ تو دشمن نے سرنڈر کر دیا, اس نے ہار مان لی ہے, ابھی تو مکہ سے باہر بھی نہیں نکلا ہوگا لشکر. یہ حال ہوگا بھائی, جب یہ انداز ہوگا تبھی تو, ابھی تو صوفیانی آنا باقی ہے, ابھی دجال کو آنا باقی ہے, اور سب کا باپ خود شیطان آنا باقی ہے میدان میں. جب ادھر شیطان آئے گا تب ادھر حیدر کرران کا لال آئے گا. اب دیکھ لیتے ہیں آر پار کی لڑائی, تقریباً اس کی مقدمہ سازی ہو گئی ہے, تقریباً حالات ایسے ہو گئے دنیا جو روایات میں ظہور امام کے پہلے کے حالات جو ہیں وہ تقریباً ایسے ہی ہو گئے. لیکن سوال یہ کہ ہمارے امام کو ہماری حفاظت کے لیے آنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف ان کو نظر کرنے کی ضرورت ہے. ہم نظر میں آئے نہ آئے ہمارے حالات امام کی نظر میں آ جاتے. ویسے تو ایک ہتھیلی کی طرح پوری دنیا امام کے سامنے ہوتی ہے, ہر امام وقت کے ویسے ہی ہمارے امام کے سامنے ہوتی ہے. اور حفاظت کر رہے ہیں, یقین جانیے اس دور پورا شوب میں اگر امام اپنی نظر عنایات ہم پہ نہ کرتے تو واقعی جینے کا کوئی سوال ہی نہیں, زندہ رہنے کا کوئی سوال ہی نہیں. کہاں ہزاروں پابندیوں کے بعد 40 سال کا جوان ایران ہو کر کے سامنے جب آیا تو دشمن سر آ گیا, چاروں طرح سے تم نے اس کو توڑا, ہر ملک سے اس کو ہٹا دیا, ہر جگہ سے رشتے توڑ ڈالے. لیکن آج ہاتھ جوڑے سے کھڑے, ہم بھی جوڑنے کو تیار ہیں, ہم بھی جوڑنے کو تیار ہیں. ارے اتنے نہیں کہ جوڑنے کو تیار ہیں, آپ آگے چلیے ہم پیچھے آ رہے ہیں, آپ شروعات کیجیے ہم آپ کا ساتھ دیں گے. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے نماز کا وقت ہوگا تو حضرت عیسیٰ کہیں گے مولا آپ, یہ آپ کا حق ہے, اس میں ہم جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتے. نماز آپ پڑھائیے, ہم ہیں پیچھے آپ. اور اس کے بعد جو حالات ہیں, البتہ جس طرح سے ظہور امام سے پہلے کے حالات ہیں, جہاں تک میں اپنی بات کر رہا ہوں, میں سب کو طرح سے تو پوری طرف سے نہیں یہ بات کہہ سکتا, لیکن اپنے تئیں یا اپنے مطالعے کے دائرے میں رہ کر کے اگر بات کروں تو اتنا ہے کہ جس طرح سے امام کے ظہور کے حالات یا پہلے کے حالات جو ہیں وہ بالکل تقریباً ویسے ہی ہو گئے. جو سیریا کا حال, جو عراق کا حال, جو یمن کا حال, جو کیا نام شام کا حال ہے, یا جو فلسطین کا حال ہے, جس طرح سے
اب اس وقت آمنے سامنے جب ہو گئے ہیں طاغوتی طاقتیں اور رحمانی طاقتیں, جس طرح سے اب جو اہل بیت کے چاہنے والے وہ صرف ایک کام کر رہے ہیں اور وہ ہمیں بھی کرنا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ بھلے وہ ہتھیاروں کو دکھا کر اور ہتھیاروں کا روب جما رہے ہیں لیکن وہ حملہ کر رہے ہیں وہ ہتھیاروں سے کم کر رہے ہیں, اتحاد بین المسلمین پہ زیادہ کر رہے ہیں, سارے ممالک اسلامیہ کو بجانے کی کوشش زیادہ کر رہے ہیں. میں نام بار بار اس لیے نہیں لے رہا ہوں کہ مجھے یاد ہے کہ جہاں تک ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہے وہ لائی جا رہی ہو بات اور یا پھر بعد میں رکھی جائے, اس لیے جو ہے تھوڑا سنبھل کے میں بات کر رہا ہوں, بار بار نام نہیں لا رہا ہوں. مگر اصل بات یہی ہے کہ ہماری نجات اور ہمارا ہدف و مقصد بھی یہی ہے کہ تمام مسلمان ایک پلیٹفارم پر آ جائیں, اور جس دن آ گئے ابھی تو روح روح خالی کر رہے ہیں, آنے کا تو ابھی جو ہے قدم نہیں بڑھایا کہ خالی روح روح کر رہا ہوں, صحیح ہے یہ کر رہا ہے غلط ہے یہ کر رہا, بھائی اتنا کہنے تو لگے کہ جو کیا وہ غلط کیا ہے, بھائی اتنا ہی کافی ہے دشمن کو ہرانے کے لیے مسلمانوں کا اتنا ہی کہہ دینا کہ غلط ہے جو دشمن نے حرکت کی ہے, بھائی اتنا کافی ہے. اور اسی پر کے اب سب دھیرے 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 ہوں ہوں کر رہے ہیں تو دشمن جو ہے پریشان ہے, اب کیا کریں, جس کے بل بوتے کے اوپر آئے تھے ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ یہ پوری بھگوڑوں کی تاریخ ہے, یہ غنڈے اور یہ ڈاکو یہ شاسن میں اور پرشاسن میں اور ستہ میں آگے تو کیا سمجھ رہے ہیں یہ شیر ہے, یہ خلافت کے لباس میں غنڈے اور ڈاکو ہیں لٹیرے ہیں جو خانہ کعبہ بین الحرمین کے اوپر قبضہ کیے ہوئے ہیں, ان کی اوقاتی کیا ہے, ان کی بفات کیا ہے, تاریخ میں کیا حیثیت ہے, جو ملا ہے اہل بیت سے ملا ہے, امیر المومنین کے زورے بازو سے جتنی ملکت انہوں نے حاصل کی, یا فکر علی سے جو جنگیں جیتے تھے وہی تو لوٹ لوٹ کے کھایا ہے, بتایا کیا ہے, ایک چیز بتا دیجئے جو بتائی, ایک ایسی فتح بتا دیجئے, ایک ایسی جیت بتا دیجئے جو انہوں نے بغیر مولا علی کے مشورے سے فتح کی, انہوں نے خیریت منائی ہے کہ مولا نے کہہ دیا مت جاؤ, ہاں قسطنطنیہ تم فتح کرنا تھا ان کو سمجھار مولانا کا نہ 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 تم یہاں بیٹھو, دیکھا ہے اس کی جنگ میں تمہاری حالت کیا تھی, آپ کے نام جائے مطلب بیٹھیے بیٹھیے آپ کا مکان یہی ہے آپ یہیں بیٹھیے لشکر کو بھیج دیجیے, اور مولا نے کہا اس طرح لشکر کو میں نے کہا تھا مولا امام زمان بھی جو اپنے لشکر کی ترتیب دیں گے اس کو تشکیل دیں گے وہ بالکل حیدری انداز ہوگا, مولا نے جیسے کہا تھا اس انداز میں جب ترتیب قسطنطنیہ کے لیے جانے والے لشکر کی مولا نے خود کہا, جس طرح نقشہ بنایا جس طرح رستہ بتایا اس راستے پہ چل کے اسی انداز سے اسی طرح اشتعال میں اسی طرح جو ہے وہ تشکیل دے کے جب لشکر کو روانہ کیا تب جا کر کے فتح ہوا, اور مولا نے کہا تھا اس کو نہیں اس کو کمانڈر بنائی, اور ان کو بنایا گیا, اب بنائے جیت کے آگے بھلے ان کے کھاتے گیا لیکن زور بازو تو کسی اور کا استعمال ہوا تھا, فکر امیر المومنین کا فرما تھی, تب جا کر کے وہی انداز آ گئی, بھلے برسر پیکار کوئی اور ہو رو کر جس کو پھینکنا ہو وہ پھینکے, مینار جس کو داغنا ہے وہ داغے, ہتھیار جن کو چلانے وہ چلائے, گولیاں جن کو چلانی وہ چلائے, آ کہاں سے رہی ہے, یہ انداز بتا کون رہا ہے, یہ حوصلہ اور ہمت بندھا کون رہا ہے, یہ سب یہی انداز, اور تقریباً اس دہانے سے ہم لوگ آ گئے ہیں. ایک روایت کا خطرہ ہے کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے امام زمان کی جو ہے وہ غیبت کے دور میں امام کے ظہور کا انتظار کرنا تھا, بھی عبادت ہے, اتنے ہی نہیں کہ صرف عبادت ہے بلکہ کئی کئی حج اور عمرہ سے زیادہ بہتر ہے عبادت, اتنے ہی نہیں بلکہ اتنا ثواب ہے اس شخص جیسا ثواب ہے کہ
کہ جس شخص نے رسول اللہ کے ساتھ مل کر کے جنگ کی ہو, تلوار چلاتے چلاتے حالت جنگ میں رسول اللہ کے سامنے شہید ہوا اور اسی نماز جنازہ تشییع جنازہ سب کچھ خود رسول اللہ نے کی ہو, اس کا جو ثواب ہو سکتا ہے وہ ثواب غیبت امام میں ظہور امام کا انتظار کرنے والے کے لیے. اب اندازہ لگا فری فنڈ کا ہے کیا کہ لے لو امام کے ساتھ انتظار فری میں مل رہا ہے کیا؟ کہا نہیں, انتظار انتظار بھی تو ہو. آپ کسی عالم کو بلائیے کہ بھائی مجلس پڑھنا, اور جب کہا گئے ہم 8 بجے تک آ جائیں گے, بجنے دیجئے 7:45, اور جناب کو کہیں نظر نہ آنے دیجئے, پھر دیکھیے بانی مجلس کا کیا حال ہوتا. اور کہیں 8 بج گیا, 7:15 ہو گیا, حضور کہاں ہے, تب اس کے دل کی کیفیت کو پوچھیے. ارے کیا, ارے آپ پہنچ, ہاں میں ایسٹی پہنچ, ارے ہم گاڑی بھیج دیتے آپ دوسرے. کیوں بھائی کیا ہو گیا, یہ کھلبلی کیوں رکھی ہوئی ہے, یہ آپ پریشان کیوں ہیں, یہ مستریب اور یہ استراب آپ کے اندر کیسے پایا جا رہا ہے, یہ بے چینی کیوں ہے؟ کہا آپ کو معلوم نہیں, ہم نے ٹائم دیا تھا 8 بجے کا, 7:15 بجے آئے, پھر بھی جس کا انتظار کر رہے تھے اب تک نہیں آیا. اللہ تیرا رحم و کرم ہم پر ہے کہ تو نے ظہور کا وقت نہیں بتایا, بتانے والوں کو بھی جھوٹا قرار دیا, ورنہ نہ جانے کتنے مہدی اس وقت تیار ہو گئے. ہم آ گئے ہم آ گئے ہم آ گئے. اب بھائی لیٹسٹ ٹیکنالوجی کا کیا کہنا, کب جھوٹے کا کون بنا لے, وہ الگ بات ہے کہ چلے گی تب پتا چلے گا, میزائل کے دور میں کیا چل رہا چلائے گا, وہ تو جب آئی سے علی آئے گا تو پتا چلے گا, میزائل بھی فیل ہے توپے بھی فیل آئے, چلے گی تو صرف تلوار چلے گی. مگر بہرحال وہ جو حالات امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ہیں اور یہ جو ہم انتظار کر رہے ہیں اس کا ثواب جو ہے وہ بھی اسی لیے کہ جس طرح ایک انسان کا انتظار کر رہے ہیں آپ اور وقت پہ نہیں پہنچتا تو آپ بے چین ہو جاتے ہیں, اسی طرح اگر نرجس کا لال اب بھی اتنے حالات خراب ہو گئے نہیں آیا تو کیا دل میں تڑپ ہے, کیا وہ بے چینی ہمارے اندر آئی, کیا امام کو ملنے کی تڑپ ہے, کیا وہ اس طرح پایا جا رہا ہے, پایا جا رہا ہے تو کوئی بات نہیں سبحان اللہ ظہر نصیب, لیکن اگر نہیں تو پھر وہ رمق پیدا کرنی پڑے گی, تو پھر دل کو اتنا آمادہ کرنا پڑے گا, پھر امام سے تقرب کرنا پڑے گا, پھر امام سے توسل کرنا پڑے گا, پھر امام کی بارگاہ سے قریب تر ہونا پڑے گا. اور اگر ایسا انسان نے کر لیا تو پھر روایت کے وہ فقرے جیسے کہ ہم دعائے احد میں بھی پڑھتے ہیں کہ مولا وہ حکم الہی کے جو ہر انسان کے لیے ضروری ہے اس میں کوئی ٹال نہیں سکتے, حتمم مقضیا, وہ حکم جس کو ٹالا نہیں جا سکتا, جس میں تیری رضا نے فائنل فیصلہ کر لیا اب کوئی اس کو بدل نہیں سکتا, وہ فیصلہ جسے موت کہتے ہیں, اگر میرے مولا کے ظہور سے پہلے وہ موت وہ حکم خدا اگر آ جائے تو میں مرنے کے بعد بھی اگر امام آ گئے تو کفن پہنے ہوئے نیزہ پکڑے ہوئے تلوار حمائل کیے ہوئے قبر سے باہر نکلوں, اس لیے کہ امام کی بیعت میرے گردنوں کے اوپر ہے. اگر اس حوصلے سے گزرا ہے انسان اور اسی انتظار اور اسی نیت کے ساتھ زندگی گزار لی ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اگر گزر بھی گئے موت آ بھی گئی تو پھر وہ جا کے امام سے ملا کے ہی رہے اور اسی امید پہ تو ہم جیے جا رہے ہیں اور یہی تو ہم کو جینے کا حوصلہ دیے جا رہے ہیں, ورنہ اس قدر انضامات اور اس قدر ظلم و زیادتیاں اور اس قدر بدنامیاں اور اس قدر ہماری تاریخ ہماری ذات
ہماری عزت و آبرو کو مسخ کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنا کیا باقی رہیں گے؟ جینے سے اٹھا جاتا ہے انسان اگر حالات ایسے ہو جائے، مگر پھر بھی آج حوصلوں سے ہم اگر جیے جا رہے ہیں تو وہی امام کے ظہور کا انتظار ہے جو ہر پل ہم کو مرنے کے باوجود زندہ کر دیتا ہے. خدا ہر مومن کو یہ توفیق عنایت فرمائے کہ ہماری سر سے آخر اگر نکلے تو امام کے ظہور کے انتظار کی پلوں اور لمحوں کو یاد کرتے کرتے گزر جائے، اور جب گزرے تو ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں اہل بیت. جس طرح مرتے وقت اگر امیر المومنین آتے ہیں تو مرنے کے بعد قبر میں جانے کے باوجود واری سے علی بھی آتا ہے، اٹھو ہمارا ظہور ہو گیا، بہت انتظار کیا. مگر افسوس یہ ہے کہ جانے کیا وجہ ہے اور کون سی ایسی رکاوٹ ہے کہ جو ہم کو امام علیہ الصلوۃ والسلام سے بہت دور کیے ہوئے، پتہ نہیں کیا وجہ ہے، چاہے ہمارے گناہ ہیں یا ہمارے کھانے پینے کی غذا کچھ ایسی ہے کہ جس کے سبب دوری بڑھ گئی ہے. کیوں بھی کہ آج امام علیہ الصلوۃ والسلام ہم ابھی سنتے ہیں کہ فلسطین میں اتنے لوگ ماریں گے، حد یہ کہ دشمن کا بھی سنتے ہیں تو ہم تڑپ جاتے ہیں، بھائی انسان تو ہے کہ ماریں گے، یہ اچھا نہیں ہوا. بچوں کی تصویریں جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا ہو گیا. آپ اندازہ کریں کہ جب امت محمدی میں سے کوئی بچہ ہو، عورت ہو، مرد ہو، جب گزرتا ہے ظلم کے ساتھ اس کا جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہونا ہوتا ہے تو ہمارا دل تڑپ جاتا ہے. ہم اس کے نہ رشتے دار ہیں نہ ہم کو امام نبی ہے، لیکن پھر بھی ایک انسان ہونے کے ناطے جو ہے ایسا ہوتا ہے، دلی کیفیت ایسی ہو جاتی ہے. مگر اب سوچئے جو ساری مخلوق کا ذمہ دار حادی برحق ہے، امام زمان ہے، اس کے دل کو کتنی ٹھیس پہنچتی ہو جو امت محمدی کے لاش بک جاتی ہو، جب ان کا نسل ہار کرتے ہوں گے، جب ان کو ایک ساتھ ہزاروں کی تعداد میں قتل کر دیتے ہوں گے. امام تو ویسے بھی آج شب جمعہ ہے، کہا جاتا ہے شب جمعہ میں امام زیارت کربلا کے لیے جاتے ہیں، آج ہمارا امام کربلا میں ہوگا. اس ہماری جیسی آنکھیں نہیں، نظر امامت سے کربلا کو دیکھنا ہوگا. ہم سنتے ہیں مولانا زندہ ہوئے، اور ہم آج جاتے ہیں زری میں جھانک کے دیکھتے ہیں قتل گاہ حسینی کو، تو لال لائٹ ہم کو نظر آتی ہے جو صرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ خون کا منظر ہمارے سامنے پیش کرتی ہے. ہمارا امام ایسا نہیں ہے. امام وہ 61 ہجری میں جیسے قتل ہوئے تھے امام، اس طرح اپنے جد امجد کو دیکھتے ہیں، اور پھر مرثیہ پڑھتے ہیں کہ وقت نے ہم کو تاخیر میں ڈالا ہے، کہ آج آنکھ کے آنسو خشک ہو جانے کے بعد خون کے آنسو آپ پر رو رہا. سلام میرے اس جد کے اوپر کہ جس کا لاشا نہ زین پہ تھا نہ زمین پر. آج کربلا کا سارا منظر امام کے سامنے ہے، امام کریا کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر یہ ہے کہ امت مسلمہ کے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے. امام کی نظروں میں یہی ہے. ہم طرف کے کہتے مولا جلد آئیے ہماری مدد کیجیے، امام بھی دعا کرتے پڑھو دے گا جلد ہمارا ظہور فرما دیجیے. یہ حالات نہیں ہوں گے، یہ حالات نہ ہو ہمارے سامنے، ہماری یہ بے قصی نہ ہو، ہمیں در بدر ہونا نصیب نہ ہو اگر آپ موجود ہو تو. مولا یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ آج آپ نہیں ہے. ارے ہماری حیثیت کیا ہے جب سید عالمین نے پہلو کے اوپر بھی دروازہ دیا، پہلی جو سدا دیا نہیں ہے میرے لال محبوب اپنے جدہ کی مدد کرو. آج اس فاطمہ کی قبر بھی جو چھایا پڑی ہوئی ہے، امام اس کو بھی تو دیکھے آنسو بار، چاروں طرف ظلم ہی ظلم ہے، کل
کربلا کے کربلا کے امام اور شہید سید الشہداء کا وارث آج بھی چاروں طرف دنیا میں اپنے چاہنے والے اپنے نانا کی امت کے لاشیں بکھری ہوئی دیکھ رہا ہے. آج امام آج دنیا میں لاشیں بکھری ہوئی دیکھ رہے ہیں. یہی کربلا جہاں آپ زیارت کے لیے گئے ہوئے ہیں وہاں آپ کا جد تمام طرف کئی ہود کا لاشا تھا, کئی مسلم ناؤ سجا کا لاشا تھا, لاشے پڑے ہوئے تھے, رخصت آخر کے وقت کہہ رہا تھا اے میرے بے شیش شجاعت کے شیرو تمہیں کیا ہو گیا, حسین بلاتا ہے تم آواز نہیں دیتے, کٹی ہوئی گردنوں سے آواز آ رہی تھی مولا ہم حاضر ہیں مگر موت کا پردہ ختم لکھ دیا ہمارے درمیان. فصلا علی النبی ایم قدری ایم قدری انا للہ وانا الیہ راجعون. ایک مرتبہ سورہ ہم, تین مرتبہ سورہ کل اللہ کی تلاوت فرما کے تمام مومنین والمومنات کے روح کو اظہار فرمائیں.